وہ دن خدا کرے کہ مدینے کو جائے ہم وہ دن خدا کرے کہ مدینے کو جائے ہم خاکے در رسول کا سرما لگائے ہم خاکے در رسول کا سرما لگائے ہم تو پکڑ کر پکڑ کر روزہ اقدس کی جالیاں سب حال دے رسول خدا کو سنائے ہم میں نظر کروں جانو جگر کیسا لگے گا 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 کیسا لگے گا کیسا لگے گا رکھ دوں درے رکھ دوں درے سرکار پہ سر کیسا لگے گا رکھ دوں درے سرکار پہ سر کیسا لگے گا رکھ دوں درے سرکار پہ سر کیسا لگے گا اس پار ہے ایسا اس پار ہے ایسا تو ادھر کیسا لگے گا اس پار ہے ایسا تو ادھر کیسا لگے گا اس پار ہے ایسا تو ادھر کیسا لگے گا اس پار ہے ایسا تو ادھر کیسا لگے گا تعریف لکھوں میں جو شہنشاہ زمن کی تعریف لکھوں میں جو شہنشاہ زمن کی شہنشاہ اس کے لیے اس کے لیے جبریل کا پر کیسا لگے گا اس کے لیے جبریل کا پر کیسا لگے گا اس کے لیے جبریل کا پر کیسا لگے گا اس کے لیے جبریل کا پر کیسا لگے گا غوصل بنا کے پوچھو یہ بغداد میں جا کر غوصل بنا کے پوچھو یہ بغداد میں جا کر بغداد میں جا کر بغداد میں جا کر بغداد سے بغداد سے طیبہ کا سفر کیسا لگے گا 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 میں کیسا لگوں گا میرا گھر کیسا لگے گا میں کیسا لگوں گا میرا گھر کیسا لگے گا میں کیسا لگوں گا میرا گھر کیسا لگے گا میں کیسا لگوں گا میرا گھر کیسا لگے گا